अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। आज शाम से लेकर अभी तक सुप्रीम कोर्ट पे नज़रें थी, अभी फैसला आया है। इस वीडियो को बड़े गौर से देखिएगा, ये बड़ी सेंसिटिव वीडियो है। इलेक्शन विलेक्शन सारा कुछ खोल के मैं आपके सामने रखने लगा हूँ और इसको गौर से सुनना है, बहुत ही गौर से, और तो शेयर भी कीजिएगा। मैं चाहता हूँ कि ये सारे सुन लें क्योंकि ये बड़ी बारीक सी ऐसे मामलात हैं कि इसकी हर बंदे को समझ नहीं आएगी जब तक इसको डिटेल से नहीं सुनेगा। तो बड़े गौर से सुनिएगा। आपको याद होगा कि एकदम से चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इलेक्शन कराओ, और हम बड़े खुश हो गए कि यार देखो, काजी साहब ने हुक्म दे दिया है कि इलेक्शन कराओ। और इलेक्शन कमीशन भी उठ के चले गए उनके पास, जो पहले सदर से नहीं मिल रहे थे, फिर वो एकदम से जाके सदर के साथ बैठ गए और उन्होंने कहा जनाब इलेक्शन कराओ जी, 8 फरवरी की डेट दे दें, इलेक्शन कराओ। अब इसमें एक वारदात नज़र आई कि जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो इन्होंने समझ आई पीटीआई को कि ये इन्होंने एसीडीसी साहिबान जो होते हैं उनको लगाने का ये कोई नज़र आ रहा है सामने। वो चले गए उठ के हाई कोर्ट में कि सर हमें नज़र आ रहा है कि ये लोग जो हैं इलेक्शन कराना चाह रहे हैं एसीडीसी साहिबान को रिटर्निंग ऑफिसर लगा के, तो हमें मुलाहजात हैं कि ये धांधली करेंगे, ये इलेक्शन को मैनेज करेंगे जैसे 1985 में किया था नवाज शरीफ को पहली बार लॉन्च करने में। हाई कोर्ट ने उसको टेकअप किया और 3 दिन पहले उसके ऊपर फैसला जारी किया कि एसीडीसी साहिबान को नहीं लिया जा सकता, इस तरह अवाम इलेक्शन को नहीं मानेगी। आप दोबारा से हल्का बंदियां करें और दोबारा से बंदे जो हैं वो जुडिशरी से लें। अब अप्रैल से, अब से नहीं, 8 महीने पहले से पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट में रिक्वेस्ट की हुई थी कि जनाब हमें जो बंदे हैं वो जुडिशरी से दे, आप अदलिया रिटर्निंग ऑफिसर्स दे, और इस बात के ऊपर दरखास्त भी दे दी थी और इस बात के ऊपर फॉलो अप भी किया जाता। इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ने वो सारे बंदे उठाए, ये जो ब्यूरोक्रेसी के बंदे हैं। अब एक एसीडीसी साहिबान कि जिन्होंने पंजाब में 2200 से ऊपर 3 एमपीओ के ऑर्डर जारी किए हुए हैं, 700 के करीब केपीके में जारी किए हुए हैं, किन के लिए? हुकूमत के लिए ना, कि पीटीआई को बाहर करना है। अब जो एसीडीसी साहिबान हुकूमत के लिए बंदों को गिरफ्तार कर रहे हैं वो इलेक्शन कैसे फेयर एंड फ्री करवा सकते हैं? तो इस बात के ऊपर मामला चल रहा था। हाई कोर्ट ने वो कलअदम करार दे दिया और इलेक्शन कमीशन से कहा कि आप इसके ऊपर जाके दोबारा हल्का बंदियां कराएं और ये एसीडीसी को आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। इस बात के ऊपर आज काजी फाइज ईसा साहब ने इसके ऊपर जनाब ये अज खुद नोटिस ही समझ ले कि अचानक से दरवाज़ा खुलता है, अदालत का कमरा नंबर 1, बत्ती जलती है और मीडिया पहुंच जाता है। मीडिया आपको पता है अलर्ट रहता है, मीडिया पहुंच गया और काजी साहब भी पहुंच गए और इलेक्शन कमीशन मुबैना तौर पे वहां पहुंचता है और बोलता है कि सर ये तो काम ख़राब हो गया है, आपकी जो लाहौर की हाई कोर्ट है उसने हमारा वो रास्ता रोका है और अब हम क्या करेंगे, इस तरह तो इलेक्शन नहीं हो सकते वक्त पे। अंदर खाते बात कुछ और थी कि लाहौर हाई कोर्ट ने सही फैसला दिया, लेकिन उसी वक्त जनाब बेंच बन जाता है 3 जजेस का, मुअज़्ज़ज़ जजों का, और वहाँ पे समाअत शुरू हो जाती है रात के अंधेरे में। मतलब 9 अप्रैल को एक तो अदालत लगी थी रात को, एक आज लगी और समाअत शुरू हो जाती है। यानी आज ही फैसला, आज ही दरखास्त होती है, आज ही बेंच बन जाता है और आज ही फैसला हो जाता है। जबकि शेर अफजल मरवत को पकड़ा गया और आज पेश किया गया, तो चूंकि हाफ डे छुट्टी थी तो उसका फैसला नहीं हो सका कि मंडे को देखेंगे। आप समझ रहे हैं पाकिस्तान में क्या हो रहा है। अच्छा, अदालत लगी रात को, काजी साहब ने मतलब पिटीशन हो गई और समाअत जारी हुई। काजी साहब ऐसे सवाल कर रहे थे इलेक्शन कमीशन से जैसे काजी साहब नहीं चाहते कि इलेक्शन कमीशन ऐसे सवाल करे या ऐसे हमें दरखास्त दे। यानी अनजान बन के दिखा रहे थे कि जैसे हमें ये आप सरप्राइज़ दे रहे हैं, आप आके, हम तो तवक्को नहीं कर रहे कि आप हमारे पास आएँ। लेकिन फिर उसके बाद समाअत हुई, वो कला को सुना गया और एंड पे काजी साहब ने ये कह दिया कि जिस बंदे ने, पीटीआई के जिस वकील ने लाहौर हाई कोर्ट में ये दरखास्त दी थी ना कि एसीडीसी साहिबान जो हैं वो इसका हिस्सा नहीं होने चाहिए, इलेक्शन कमीशन में रिटर्निंग ऑफिसर नहीं होने चाहिए, उसके खिलाफ ही तौहीन अदालत का केस कर दिया है, नोटिस जारी कर दिया है। यानी उमैर नियाजी, अच्छा एक यहाँ पर नोट करने की काबिल चीज़ है, उमैर नियाजी, मुझे नहीं पता इमरान खान का कुछ लगता है कि नहीं, लेकिन उसके नाम के आगे नियाजी आता है। चीफ जस्टिस साहब का जुमला है कि ये उमैर नियाजी कौन है, क्या किसी का रिश्तेदार है? आप सोच रहे हैं, समझ रहे हैं
یعنی بغض کی انتہا کے نیازی نام ان کو جہاں بھی نظر آئے گا یہ ان کو لگے گا عمران خان کا رشتہ دار ہے. تو جناب اب بجائے اس کے کہ آپ لاہور ہائی کورٹ کے ان ججز کو نوٹس جاری کرتے ہیں کہ آپ نے غلط فیصلہ دے دیا, اگر دے بھی دیا, آپ نے اس وکیل کو نوٹس جاری کر دیا کہ جس نے آپ کے ڈی سی اے سی وغیرہ جنہوں نے اتنے زیادہ ایم پی او کے آرڈر جاری کیے, گرفتاریاں کی, اس کے خلاف ہی آپ نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قصہ مختصر, صرف عمران خان کو قید نہیں کیا, صرف شیر افضل مروہ کو قید نہیں کیا, صرف پارٹی توڑنے کی کوشش نہیں کی, صرف اس کے بجائے 17-18 پارٹیاں اور نہیں بنائیں, صرف ان کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں دی گئی, صرف کنونشن کرنے پہ نہیں پکڑ رہے, صرف عام آدمیوں کو نہیں بند کیا ہوا, صرف خواتین کو نہیں ذلیل کر رہے, رسوا کر رہے, قید کیا ہوا, بلکہ سر یہ چاہتے ہیں, ان کو پھر بھی پورا یقین ہے کہ خان کی پارٹی جیت جائے گی. وہ وجہ عوام ہے, عوام کٹھی ہو جاتی ہے. جیسے ابھی آج بلوچستان میں کٹھے ہو گئے, یعنی ہرنائی میں آج بلوچستان میں جس طرح سے لوگ نکلے ہیں, یقین کریں میں حیران تھا کہ پولیس والے رستے میں بندوق اٹھا کے ہوائی فائر مار رہے تھے اور اس کے باوجود گاڑیاں گزر رہی تھی اور بندوں نے کہا ہم نہیں رکیں گے, آج آپ ہمیں نہیں روک سکتے. یہ بلوچستان نے آج دکھایا اور میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں کہ لوگ اپنے حق کے لیے اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. پنجاب کے اوپر ابھی تک سوال ہیں کہ لوگ نہیں نکل رہے, لیکن آپ دیکھیں کہ کیا ہوا. شیر افضل مروہ کو آپ کیا لگتا ہے کہ آپ کو شیر افضل مروہ کو پکڑنے کی وجہ کیا ہے؟ اس نے 22 دسمبر کو وزیر آباد میں اسی جگہ پہ جہاں پہ خان کو گولیاں لگی تھیں اس نے کنونشن کرنے کا اعلان کیا تھا, جنگ میں, پھر جیلم میں. اور یہ نہیں چاہتے پنجاب میں کوئی بندہ اٹھے کیونکہ سب سے بڑا صوبہ ہے. یہاں پہ اگر لوگ اٹھ گئے, یہاں پہ اگر انقلاب آ گیا تو یہ پھر بیچ میں رہ جائے گا جو سیٹ اپ چل رہا ہے. تو جناب قصہ مختصر یہ ہے کہ 1985 میں جس طرح سے اے سی ڈی سی صاحبان کو استعمال کر کے ریٹرننگ آفیسر بنا کے جو پہلی بار نواز شریف کو لانچ کیا گیا تھا, اسی طرح سے اب کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈسپائٹ آل دی کرٹیسزم اور جو بھی میڈیا بین اور سارا کچھ کرنے کے باوجود ان کو پتہ ہے کہ 8 فروری کو عوام نے نکلنا ہے اور انہوں نے آ کے ووٹ ڈالنے عمران خان کو, اس لیے وہاں بندے ہی ایسے بٹھا دیں کہ جو مینج کیے جا سکے. یہ ہے آج کی سماعت کا وہ قصہ کہ جو آپ کو میڈیا پہ ظاہر ہے کہ بہت کم سننے کو ملے گا, اور ہم بھی ڈر رہے ہوتے ہیں بات کرتے ہوئے کہ یار پتہ ہے توہین عدالت اس کے اوپر لگ گئی ہے کہ جس نے 25 کروڑ عوام کے ووٹ کو بچانے کی کوشش کی. آپ سمجھ رہے ہیں, جس نے 25 کروڑ عوام کو بھیڑ بکریوں کی بجائے انسان سمجھ کر یہ کوشش کی کہ لاہور ہائی کورٹ اس کے اوپر فیصلہ کرے کہ یہ غلط ہے. اے سی ڈی سی صاحبان کو جو ماتحت ہوتے ہیں, جو سیلریز لے رہے ہوتے ہیں, ان کو نہیں ریٹرننگ آفیسر بنانا چاہیے بلکہ جوڈیشری سے لے لے, عام جو پروفیسر ٹیچرز ہوتے ہیں وہاں سے لے لے. لیکن نہیں سر, نہیں, مینج نہیں ہوگا نا. اور یہ بڑے دکھ کی بات ہے, بہت ہی زیادہ افسوس کی بات ہے. پاکستان میں یہ ہو رہا ہے, تاریخ رقم ہو رہی ہے. میں نے آج کہا تھا کہ نظر رکھیے ہر خبر پہ, تصدیق کیجیے اس کی, کیونکہ آپ چلتی پھرتی معاشرتی علوم کی کتاب بننے والے ہیں. اپنی اگلی نسلوں کے لیے وہ آپ سے سوال کریں گے. آپ کو یاد رکھنا چاہیے ہر چیز کو, ہر خبر پہ نظر رکھیں کہ جو ہو رہا ہے آج, یہ امانت ہے آپ کے پاس اگلی نسلوں کے لیے. دیکھیں آج میں ہوں, آپ ہیں, کل کو ہم شاید نہ ہوں گے, لیکن ایک وقت آنے والا ہے جب سب کچھ پاکستان میں انشاءاللہ بدلے گا. ایک دن آئے گا, ایک دن آئے گا, یہ ساری طاقتیں جتنی بھی ہیں, جو بھی یہ کر رہے ہیں, یہ ان کے بس سے نہیں نکل جائے گا. میں اگین کہہ رہا ہوں کہ شاید میں اس دن نہ ہوں, شاید آپ نہ ہوں. جو خان کی کوشش ہے, جو اس سے اللہ نے کام لیا ہے اور ابھی تک لے رہا ہے, وہ ایک وقت آنے پہ وہ سارا کچھ ماحول اس طرح سے ہوگا. ہماری کوششیں ہیں, ہمارا وطن چاہتے کیا ہے. یہ سڑکیں دیکھ رہے ہیں, یہ یہاں پر امن دیکھ رہے ہیں, یہ گلف ہے, یہ امن دیکھ رہے ہیں. یہاں پہ کسی کی جرت نہیں ہے کہ یہاں پر یہ لگا ہوا پول آف دس, جا رہا ہوں میرے سبجیکٹ, میرے خیال سے یہ پول لگا ہوا ہے نا, یہ کسی کی جرت نہیں ہے کہ اس کو اکھاڑ کے لے جائے. چاہے رات میں یہاں پر سناٹا ہو, کسی کی گاڑی کھڑی ہو, کسی کی جرت نہیں ہے کہ اس کو ہاتھ بھی لگا دے. یہ کوشش ہوتی ہے یار, ہم نے یہاں پر زندگی گزاری ہے نا, تو ہمیں صرف اوورسیز کو دکھ یہ ہوتا ہے کہ ہمارا ملک ایسا کیوں نہیں ہے, اور اس کی وجہ یعنی اس کی وجوہات ڈھونڈتے ہیں. تو ہم پہ پھر یہ کرپٹ اور چور اور یہ ڈیسیجن میکرز کے اوپر یہ ہم انگلیاں اٹھاتے ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں تم تو باہر بیٹھے ہوئے, تم تو ہم سے اچھا روٹی کھاتے ہو اچھی, تمہارا کیا تعلق کس ملک سے. اسی ملک نے نکلنے پہ مجبور کیا ہوا ہے یہ 1 کروڑ لوگوں کو, جو اپنے
بچے چھوڑ کر, اپنے گھر بار چھوڑ کر یہاں خوار ہو رہے ہیں اکیلے. بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے سوال ہیں دل میں. کچھ پوچھتے ہیں, کچھ نہیں پوچھتے. کچھ ایسا لگتا ہے کہ پوچھنے کا فائدہ نہیں ہے, اور وہ ایسے سوال ہیں کہ جو شاید پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, ماتھے پر لکھے ہوتے ہیں ہمارے, لیکن جواب کوئی نہیں دیتا یار. خود غرض, لالچ, بے شرمی, لوگوں کا حق کھاتے ہو. پناہ گاہیں بند کر دی آج کل. اسلام آباد کی سڑکوں پہ نکلو تو سائڈ پہ وہی پہلے والا پاکستان. وہ بچے, معصوم بچے, وہ جو بے روزگار لوگ ہیں, خواتین, مرد حضرات, وہ بچے سڑکوں پہ سائڈ پہ سردی میں ٹھٹر رہے ہوتے ہیں. آپ لوگ خوش ہو جاؤ, پناہ گاہیں بند ہو گئی. وہ سنکی وہ لاہور اڈیالہ میں بند ہے. جس نے کہا تھا کہ کوئی بھوکا نہ سوئے, جس نے کہا تھا کہ میرے ملک کے نوجوان اسلام پہ ریسرچ کریں, انجینئرز بنے, ڈاکٹرز بنے, لیکن ساتھ میں اسلام کو بھی پڑھیں. القادر یونیورسٹی دینے والا بندہ بند کیا ہوا ہے سرکار, اور نہیں آنے دیں گے اس کو. گورے مہاراج کی جے ہو جی, بولتے رہا کریں, گورے مہاراج کی جے ہو, گورے مہاراج کی جے ہو.